जब आप लोगों के लिए क्लास तैयार करती हूँ तो ऑनेस्टली मेरे लिए भी इतना मुश्किल होता है, क्योंकि इंसान फिर अपने आप को देखता है ना कि हाय अभी तो मैं इन चीज़ में भी पीछे हूँ, अभी तो मेरे पास ये भी चीज़ नहीं है, अभी तो मुझे ऐसे भी करना है। तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब के लिए आसानियाँ कर दे। जितनी ज़िंदगी हमारी बाकी बची है अल्लाह सुब्हाना ताला हमें अपने कामों में लगा दे। आमीन सुम्मा आमीन। बड़े नसीब वाले लोग होते हैं जिनकी ज़िंदगियों में कुरान खुल जाता है। हाँ जी, एक बल्कि आंसर मुझे करना था। जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको पता है, लेकिन बहुत से नए स्टूडेंट हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि मेरी आईब्रोज़ के बारे में, कि मैं आईब्रोज़ शेप करती हूँ कि नहीं, तो मैं नहीं करती हूँ। मैंने बहुत दफ़ा पहले भी बताया था, मैं आईब्रो शेप नहीं करती हूँ। हाँ, पहले करती थी जब मेरी ज़िंदगी में कुरान नहीं खुला था, लेकिन जब मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया था, तो उसके बाद मैं नहीं करती हूँ। मेरी आईब्रोज़ जो, क्योंकि पहले आपको अंदाज़ा भी होगा कि जो लोग करते हैं कि जब आप मुसलसल कर रहे होते हैं ना, कुछ देर के बाद फिर वो बाल ही नहीं निकलते वहाँ पे। तो अब वो लगता है शायद आप लोगों को ऐसे, लेकिन जिन लोगों को लगता है, मैं उनके लिए कह रही थी। मैंने कहा मैं एक दफ़ा फिर से क्लियर कर दूं, क्योंकि आप लोग अक्सर ये क्वेश्चन पूछते हैं और कोई बात नहीं, पूछने का हक भी होता है, क्योंकि अपने टीचर के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका कंसर्न होता है। मैं प्राइवेटली भी आपके टीचर को मैसेज कर देती हूँ जब आपके मैसेज मेरे पास आते हैं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला जी हम सब के लिए आसानियाँ करे। अच्छा, आज हम अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। हाँ, मैं पहले टेस्ट के बारे में बता दूं कि आज आप लोगों का टेस्ट होगा। और टेस्ट कैसे होगा कि यूट्यूब में, क्योंकि फेसबुक में वो ऑप्शन नहीं है मेरे पास, तो यूट्यूब में आप जब इंशाल्लाह क्लास ख़त्म होगी तो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगी तो वहाँ पे टेस्ट पोस्ट होगा, जो कि गूगल टेस्ट होता है ना, जिसमें मल्टीपल चॉइस होती हैं। आपने करना क्या है कि अपने नंबर जितने भी आपके होंगे ना, उसका अपने स्क्रीनशॉट लेना है और अपनी टीचर को भेजना है, वो चेक करेंगी। अच्छा, उसमें ईमेल क्योंकि मेरा है तो आई कैन सी, माशाल्लाह इतने स्टूडेंट हैं, आई नो कि 10,000 स्टूडेंट का मैं नहीं अकेली देख सकती हूँ, लेकिन वो लोग जो जो किसी क्लास में नहीं है और वो जस्ट ये वाली लाइव क्लास लेते हैं, वो ये भी कर सकते हैं। वो अपना टेस्ट जो है वो कमेंट बॉक्स जो होता है ना, उसमें वो पोस्ट कर दें, तो वहाँ पे भी मैं देख लूँगी कि आप लोगों के कितने नंबर आए हैं। बड़ा मज़ा आता है ऑनेस्टली। मैंने जैसे दौरे कुरान में किया था, तो इतनी एक्साइटमेंट होती थी कि ओह माय गॉड मेरे इतने नंबर आ गए। और टेस्ट मैंने इस दफ़ा खुद ही तैयार किया है, तो आप लोगों को इंशाल्लाह अच्छे से समझ आएगी और मज़ा भी आएगा इंशाल्लाह। वापस हम जाते हैं वो स्टूडेंट लाइफ में, अब ज़रा याद करें उस ज़माने को, तो एकदम से इतनी एक्साइटमेंट होती है कि अच्छा मैं टेस्ट दे रही हूँ। तो यूजुअली जो बड़ी उम्र के होते हैं वो बच्चों को पकड़ रहे होते हैं कि इसको खोलो, इसको बताओ मैंने कैसे करना है, और फिर वो इतनी खुशी होती है कि देखा बेटा मैं पास हो गई हूँ। तो आप लोगों ने इंशाल्लाह वो टेस्ट करके, जिनके कोई टीचर्स नहीं हैं, असाइन नहीं हुए, वो उसमें कमेंट बॉक्स में डाल दें ताकि मैं चेक कर लूँगी इंशाल्लाह। ठीक है जी। तो आइए जनाब, शुरू करते हैं अपनी क्लास हदीस से। आज की हदीस भी बहुत प्यारी है हमेशा की तरह, क्योंकि देखिए हम में से हर कोई लालची होता है इस मामले में कि हमें किसी तरह से कोई ऐसी बात पता चल जाए कि दुआ कबूलियत किस वक्त होती है, क्योंकि हम में से अक्सर लोग ऐसे हैं जिनकी कोई ना कोई दुआ अटकी होती है। ऐसे होता है कि हाय ये कब पूरी होगी, तो फिर वो तसल्लियाँ भी अपने आप को दे रहे होते हैं कि इंशाल्लाह क़यामत के दिन इतना अजर मिलेगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इससे बेहतर दुआ कबूल कर लेंगे। लेकिन दिल का क्या करे, दिल उसी दुआ पे अटका होता है ना। तो फिर अगर हमें ये पता चलता है कि अच्छा ये वक्त कबूलियत का है, तो फिर बंदा उसी वक्त उठ जाता है या करता है। यूजुअली तो हर एवरी डे जैसे तहज्जुद की वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमानी दुनिया पे आके पुकारते हैं, लेकिन हर कोई तहज्जुद में नहीं उठता है ना। तो इसलिए फिर हमें थोड़ा सा उससे आसानी वाली चीज़ देखते हैं कि क्या ऐसी वक्त है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुआ कबूल करते हैं। हाँ, जो तहज्जुद में उठते हैं वो ये वाले वक्त को भी कैश कर सकते हैं। तो ये जुम्मे के दिन के बारे में है, आप गौर से सुनिएगा और फिर उसको समझ के उस टाइम पे आपने दुआ करनी है। तो क्योंकि रसूलुल्लाह ने कहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात तो हक व सच है, तो इंशाल्लाह जो हमारी रुकी हुई दुआएं हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको भी पूरा करेंगे। ये अबू दाऊद की हदीस है 1046। अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं। देखिए हज़रत अबू हुरैरा जो थे, ये काब बिन अहबार जो थे, उनको मिलते हैं तूर पे, कोहे तूर पे। अब उस वक़्त तक जो काब बिन अहबार थे ना, वो अभी मुसलमान नहीं हुए थे। ये यहूदियों के बहुत बड़े आलिम थे।
तो अब देखिए इनकी गुफ्तगू क्या होती थी जब भी मिलते, आखिर दोनों थे आपस में मिले हैं, तो क्या बात कर रहे हैं, क्या डिस्कशन कर रहे हैं। तो हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु ने जो बयान किया कि उनको बता रहे थे काब बिन अहबार को कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि बेहतरीन दिन जिसमें सूरज तुलू होता है वो जुमे का दिन है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, इसी दिन उनको ज़मीन पे उतारा गया था और इसी दिन उनकी तौबा कबूल हुई थी और उस इसी दिन उनकी वफ़ात भी हुई थी और इसी दिन क़यामत भी होगी। और फिर उन्होंने एक्सप्लेन भी उसको किया कि जुम्मे के दिन सुबह से तमाम जानवर जो हैं वो क़यामत के डर से कान लगाए हुए होते हैं, हत्ता कि सूरज तुलू हो जाता है। तो इससे मतलब पता है, ये भी लगता है थोड़ा-सा कि क़यामत सुबह के टाइम ही आनी है, क्योंकि सूरज तुलू हो जाता है तो तब तक वो देखते सिवाय इंसानों जिन्नात के, उनको वो आवाज़ का डर होता है कि वो वक़्त तो नहीं आ जाएगा। अच्छा, फिर अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि काब बिन अहबार से कि उसमें एक घड़ी, उस जुम्मे में एक घड़ी ऐसी है कि अगर कोई मुसलमान बंदा उसको पा ले जबकि वो नमाज़ पढ़ रहा हो, अब अंडरलाइन कीजिएगा, नमाज़ पढ़ रहा हो, नमाज़ पढ़ रहा हो और अल्लाह करीम से अपनी ज़रूरत का सवाल कर रहा हो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको ज़रूर अता कर देते हैं। ठीक है? तो काब बिन अहबार ने कहा कि नहीं, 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 ऐसा नहीं है, बल्कि ये साल में एक घड़ी ऐसी आती है। अब फिर कहते हैं कि उन्होंने अपनी बात को साबित करने के लिए तौरा खोली और उसको पढ़ना शुरू किया, जहाँ पे ये लिखा होगा ना, क्योंकि वो तौरा के आलिम भी थे, वो यहूदी थे। तो उन्होंने जैसे पढ़ा तो उसके बाद कहा कि नहीं, नहीं अबू हुरैरा, आप ठीक कहते हैं कि हर जुमे को वो घड़ी है। अच्छा, अब हज़रत अबू हुरैरा जो थे वो उनको मिलने के बाद, अच्छा काब बिन अहबार जो थे ना, ये अपनी ज़िंदगी में रसूलुल्लाह को नहीं मिले थे और ये मुसलमान हुए थे हज़रत उमर के ज़माने में, ठीक है? तो उससे पहले मुसलमान नहीं थे। तो अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु जो थे, ये जब वापस आए, आके ये मिलते हैं अब्दुल्ला बिन सलाम रदी अल्लाह अन्हु को। तो उनको मिलने के बाद उन्होंने काब बिन अहबार की सारी बात उनको बताई कि इस तरह से मैं उनको मिला था और मैंने उनको बताया, तो उन्होंने भी कहा इसका मतलब है कि तौरा में भी जुमे के दिन की फजीलत लिखी हुई है। तो अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा कि अबू हुरैरा, तुम्हें पता है कि मुझे उस घड़ी का पता है, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। तो अबू हुरैरा बड़े खुश हुए, उन्होंने कहा कि प्लीज़ मुझे भी बताइए। अच्छा, यहाँ पे आप ये देखिए कि हदीस जो है वो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से बेशुमार हदीस है, क्योंकि उनका काम ही ये होता था ना, सारा वक्त वो रसूल अल्लाह के साथ रहते थे, उनको भी इस बात का नहीं पता था। तो इससे पता चलता है जब हम कभी कोई ऐसी बात होती है ना, तो दिल में ये नहीं लिया करें कि अच्छा इतने बड़े सहाबी थे, इनको क्या इस बात का नहीं पता था, क्योंकि सारा वक्त तो नहीं वो साथ होते थे ना। डिफरेंट तरह से अगर उन्होंने अब्दुल्ला बिन सलाम से ये बात की तो ज़रूरी नहीं कि उस वक़्त अबू हुरैरा उनके पास होते। तो उन्होंने कहा कि मुझे मालूम है, तो उन्होंने कहा बताइए। तो उन्होंने फरमाया कि ये जुम्मे के दिन आखिरी घड़ी होती है, जुम्मे के दिन आखिरी घड़ी होती है। अबू हुरैरा परेशान हुए, उन्होंने कहा कि ये आखिरी घड़ी कैसे हो सकती है, जबकि रसूल अल्लाह ने तो ये फरमाया था कि बंदा, मुसलमान बंदा उसे पाएगा जब वो नमाज की हालत में होगा, और आखिरी घड़ी जो है वो तो असर के बाद सजदा करना तो मना है, तो मगरिब से पहले तो हम आखिरी मतलब नमाज की हालत में तो होते नहीं है, तो उस वक़्त तो जैसे सजदा नहीं है। तो अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहा था कि जब भी मुसलमान नमाज के इंतज़ार में होता है तो वो नमाज की हालत में होता है जब तक वो नमाज अदा नहीं कर सकता। गौर कीजिए इस बात को कि क्योंकि मगरिब की जो नमाज है ना, उसका टाइम बहुत कम होता था, तो सहाबा यूजुअली पहले आके बैठ जाते थे और वो फिर इंतज़ार में होते थे नमाज के। तो वो वक्त जो होता है ना जिसमें हम इंतज़ार करते हैं, उसमें हम नमाज की हालत में होते हैं। तो अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा कि उस वक़्त दुआ कबूल होती है। अल्लाहु अकबर। तो अब हज़रत अबू हुरैरा ने कहा कि हाँ, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि रसूल अल्लाह ने कहा था ऐसे। तो उन्होंने कहा कि फिर यही वो घड़ी है। अच्छा, एक और हदीस में भी आता है
کہ جب جمعے کا خطبہ ہوتا ہے، یوزلی آدمی جاتے ہیں نا، تو پاکستان میں تو عورتیں جمعے کے لیے اتنا نہیں جاتی ہیں، یہاں پہ تو الحمدللہ علیحدہ سے انتظام ہوتا ہے، عورتیں جاتی ہیں، لیکن سب نہیں جاتی ہیں، لیکن اگر آپ کے گھر کے آدمی جیسے جاتے ہیں تو آپ پلیز ان کو میک شور کیجیے گا، کیونکہ باپ کی دعا تو ویسے ہی عرش پہ پہنچ جاتی ہے نا جب وہ اپنے بچوں کے لیے دعا مانگتے ہیں، تو ان کو آپ یاد کروائیے گا کہ جب خطبہ ہوتا ہے نا، کیونکہ خطبہ 2 رکعت نماز فرض جو ظہر کے ہوتے ہیں اس کو کفایت کرتا ہے، کیونکہ جمعے میں تو ہم 2 فرض پڑھتے ہیں نا، تو اس وقت جس وقت خطبہ ہو رہا ہوتا ہے اس وقت جو دعا کرتے ہیں وہ بھی قبول ہو جاتی ہے، تو یہ 2 وقت میں بھولنا نہیں ہے۔ انشاءاللہ جب جمعہ آئے گا تو ان دونوں وقت میں آدمی جب اگر مسجد میں ہے، اگر عورتیں ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ بھی کر سکتی ہیں، ماں باپ کا، بچوں کا، جس چیز کا بھی آپ صدقہ نکال دیا کریں، کیونکہ ایوری ڈے آسمان سے ہمارے لیے جو رحمتیں ہیں وہ بھی نازل ہوتی ہیں، اور ہمارے لیے جو بلائیں ہیں نا وہ بھی نازل ہوتی ہیں، تو اگر ہم صبح صبح صدقہ دے دیں نا، ہم چلاک بڑے ہیں، ہمیں بھی ساری ہم وہ آسان والے راستے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، تو صبح صبح جب ہم صدقہ دے دیتے ہیں نا تو وہ اس کے آگے ڈھال بن جاتے ہیں، وہ آگے وہ جو تکلیفیں آنی ہوتی ہیں نا وہ آتی ہی نہیں ہے، اسی لیے صبح کی دعائیں جو ہیں، صبح شام کی دعائیں جو ہیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اور اعوذ بکلمات اللہ والی جو ہے، تو وہ مجھے تو آنیسٹلی یہ لگتا ہے کہ جیسے ہم دوائی کھاتے ہیں نا تو اس کا اثر کیا ہوتا ہے، فار ایگزامپل 7 گھنٹے کے بعد ٹالانول ہی کھا لیا، جو بھی ہمیں ڈسپرین کھاتے ہیں، تو 7-8 گھنٹے کے بعد اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے، پھر ہم کو دوبارہ لینی پڑتی ہے، تو یہ صبح شام کی دعائیں بھی نا اسی گولی کی طرح ہے کہ آپ نے صبح پڑھی اور مغرب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی حفاظت میں فرشتوں کو بھیج دیا، اور جیسے ہی آپ نے مغرب میں پڑھی تو صبح تک آپ اللہ کی حفاظت میں آ گیا، آیت الکرسی بھی اسی طرح سے ہے نا، تو یہ چیزیں تھوڑی سی اگر ہمیں عادت ہوتی ہے کرنے کی تو پھر ایک تسلی سی ہوتی ہے کہ اب کچھ نہیں ہوگا، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب سنبھال لیں گے۔ اچھا، پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ گناہوں کی آگ کو بجھا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھاتا ہے، اور نمبر 3 بتایا کہ آدمی کی رات کی نماز، مطلب تہجد میں جب وہ اٹھتا ہے نا تو وہ اس کی نیکی کا ایک دروازہ ہے۔ اب پھر رسول اللہ نے یہ آیات تلاوت کی، تتجافی جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا، بہت پیاری آیا ہے، سورہ سجدہ کی ہے، پڑھا کرے اس کو، کہ جو اللہ والے بندے ہوتے ہیں نا ان کی پشتیں بستروں پہ نہیں لگتی ہیں، مطلب وہ اٹھ اٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کبھی امید سے پکارتے ہیں، کبھی خوف سے پکارتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر بہت پیاری وہ آیا ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ اچھا جی، اور اس کے بعد پھر فرمایا کہ کیا میں تمہیں دین کی 4 چیزیں بولی، دین کی چوٹی، دین کی کوہان، دین کا ستون اور دین کی بلندی نام بتاؤں؟ تو حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ کیوں نہیں یا رسول اللہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جہاد ہے، کہ اللہ کی راہ میں نکلنا، دیکھیں وہ جی آخری اس لیے کہ دیکھیں اور کچھ بچتا نہیں ہے نا، بندہ اپنی جان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے حاضر کر دیتا ہے کہ یا پاک پروردگار میری جان بھی حاضر ہے، تو بات تو پھر وہی کہتے ہیں نا کہ جان دی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، کہ پھر بھی بندے کا حق ادا نہیں ہوتا، تو یہ رسول اللہ نے کہا کہ چوٹی ہے۔ اب دیکھیں اتنی چیزیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اس کے بعد تہجد آ گئی، زکوٰۃ صدقہ آ گیا، نفلی روزے آ گئے، پھر جہاد آ گیا، یہ ساری چیزوں کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ پھر فرمایا کہ کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جس پر ان سب چیزوں کا دار و مدار ہے؟ اب انڈر لائن کریں، غور کریں اور لکھ لیں اس بات کو۔ تو حضرت معاذ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ کیوں نہیں یا رسول اللہ، تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کو پکڑا اور فرمایا کہ اس کو روک کر رکھنا، اس کو روک کر رکھنا۔ معاذ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جو باتیں ہم کرتے ہیں اس پر بھی ہماری کیا پکڑ ہوگی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاذ تیری ماں تجھے روئے، جیسے پیار سے نہیں کہتے کہ تیرا بیڑا ترے، اس طرح سے ہم کہتے ہیں کوئی بات کہتے ہیں، تو اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار سے ان کو کہا کہ لوگوں کو جہنم کی آگ میں چہروں کے بل گھسیٹنے والی ان کی زبانوں کی کاٹی ہوئی فصلوں کے سوا اور کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ حضرت ابوبکر صدیق کا یاد ہے نا کہ وہ اپنی زبان دانتوں میں یوں ایسے کر کے نا دباتے تھے،
और कहते थे कि अगर ये ठीक हो गई ना तो सारा दिन ठीक हो गया। तो ये हदीस भी पढ़ के एहसास होता है कि कितनी इम्पोर्टेंट बात है। हम बात कर रहे होते हैं तो हम कभी सोचते भी नहीं हैं कि हम क्या बात कर रहे हैं। तो इस पूरी हदीस के बाद आप अपने आप से कुछ क्वेश्चन कीजिएगा, क्योंकि हम हमेशा ये होता है कि मेरी अमल में अब ये कैसे ढले, मैं कैसे अपने आप को जानूं कि कहीं ऐसे लोगों में मैं तो शामिल नहीं हूं, नाउजुबिल्ला। तो क्वेश्चन ये है कि क्या आपको ये लगता है कि मैं कभी ऐसे बात करती हूँ कि देखा मैंने ऐसा करारा जवाब दिया कि उसको पता लग गया, या फिर मैं कभी ऐसे कहती हूँ कि उसको मैंने उसकी औकात याद करा दी, या फिर कभी मैं ऐसे कहती हूँ कि यू नो जो मेरे जानने वाले बंदे हैं जिनको जिनको जिनसे मैं इम्प्रेस हूँ, उनकी तो मैं बड़ी इज्जत करती हूँ। अगर वो मेरा मजाक भी उड़ा ले, अगर वो मुझे कुछ कह भी दे तो तब भी मैं इग्नोर करूँ और मैं हंस हंस के कोई बात नहीं कोई बात नहीं। लेकिन कोई ऐसा बंदा जिसको मैं सोचूं कि ये मेरे से ज़रा नीचे है और इसकी जरूरत के मेरे आगे से जवाब दे, उसको तो मैं बेइज्जती करके रख के आ जाऊँ। तो ऐसी वाली सारी चीज़ें अपनी याद रखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करनी है, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजालुल हज़ना इज़ा शि'ता सहला। तो ये दुआ भी साथ साथ करनी है और इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करेंगे कि हम ज़ुबान से बोलते हुए 1000 बार सोचें कि हम क्या बात कह रहे हैं। अल्लाह अकबर। तो आज इंशाल्लाह जी हम सूरत तारिक का आगाज़ करेंगे और देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें हमारे लिए क्या अहकामात रखे हैं। ये आयात इसमें 17 है और उसमें एक रुकू है, और ये मक्की दौर की सूरा है, और अगेन ये उसी दौर की सूरा है जिसमें मुसलमानों के ऊपर जितने भी मुट्ठी भर तो अभी मुसलमान थे, उनके ऊपर जो जुल्म हो रहे थे और किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको तसल्लियाँ देते हैं, किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको दुनिया की हकीकत बताते हैं कि जिस दुनिया में तुम आजमाइश में डाले जा रहे हो या तुम पे मुसीबत है तो फिर उसको तुम्हें अजर उसके कितने मिलेंगे, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे देखते हैं। बहुत प्यारे इसके अंदर सबक है। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाइ वत्तारिक। आसमान की कसम और रात को आने वाले की कसम। अब इस सूरा का आगाज़ भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दोबारा से आप देखें कसम से शुरू किया है। पहले भी हमने ये देखा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो पिछली सूरत थी कि क्या कसम खाई थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि कसम है बुर्ज वाले आसमानों की, कि वो क्या बताया था कि आसमान की हिफाजत कैसे की जाती है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो सबसे बड़ी अल्लाह की मखलूक है बेसिकली आसमान और ज़मीन, क्योंकि हमें तो वही नज़र आती है ना, हमारी आंख से हम देखते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पर भी आसमान की कसम खाई और तारिक जो रात को आने वाला है। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद ही बता दिया कि वमा अदराका मा तारिक। अरे इंसान तुझे क्या पता कि ये रात को आने वाली क्या चीज़ है। अन-नज्म साकिब, कि ये सितारा है जो चमकता हुआ सितारा है। हमने पढ़ा था पिछली सूरा में भी, उसी को आप फिर से याद करें कि नज्म साकिब जो था वो शूटिंग स्टार के बारे में, कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि मेरे कायनात की हर चीज़ अल्लाह सुब्हानहू तआला की हिफाजत के अंदर है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे आसमान में ऐसे शहाब साकिब रखे हैं, और जो कि हमने पढ़ा था ना कि जो जाते थे जिन्नात जाते थे, जब उन्होंने देखा कि वहाँ से खबरें लेने के लिए कि ये तो सिक्योरिटी टाइट है, ये सिक्योरिटी सिस्टम की बात हो रही है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी सिक्योरिटी सिस्टम की कसम खा के बता रहे हैं। आगे जवाब कसम आएगा तो फिर इंशाल्लाह उस पर डिस्कस करते हैं कि आसमान पे जो ये सितारे हैं, इनका काम ही ये था कि ये एक तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें सूरत मुल्क में हमने पढ़ा था, वलक़द ज़य्यना अस्समाअ दुनिया बिमसाबिह वजअलनाहु रुजुमन लिश्शयातीन वअतदना लहुम अज़ाब अस्सईर। तो वो सारी आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था ना कि आसमानी दुनिया पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सजाने के लिए सितारे, खूबसूरत सितारे पैदा किए, और आगे फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये भी बताया कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनकी क्या क्या ड्यूटीज़ हैं। हर चीज़ जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिस मकसद के लिए पैदा की, कोई चीज़ मकसद के बगैर नहीं है, और जहाँ तक उनका मकसद है वो उस तरह से अपने मकसद को पूरा कर रहे हैं। कायनात की एक एक चीज़ अल्लाह सुब्हानहू तआला जब ये हमें कहते हैं, फरमाते हैं कि कायनात को देखो, तुम्हें अगर तुम्हारे पास कोई हदायत का पैगाम नहीं आया ना, तब भी तुम अगर कायनात को देखोगे तो तुम्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला मिल जाएंगे, अल्लाह की पहचान मिल जाएगी। तुम अपने अनफुस, तुम अपनी ज़ात में देखोगे तो तुम्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला की पहचान मिल जाएगी, क्योंकि पूरी कायनात में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर चीज़ को, एक हमारे नफ्स के बगैर अलावा
ہر چیز جو پیدا کی ہے وہ اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم مان رہی ہے کہ جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے نا وہ وہی کام کر رہی ہے. ہمارا دل ہے وہ دھڑکنے کے لیے پیدا ہوا ہے، وہ جسے بلڈ کو سرکولیٹ کرتا ہے وہ وہی کام کر رہا ہے. ہماری کڈنیز وہی کام کر رہی ہے، ہماری زبان اسی طرح سے بول رہی ہے، ہماری آنکھ ویسے ہی دیکھ رہی ہے، ہمارا کان ویسے ہی سن رہا ہے. جس مقصد کے لیے جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس چیز کو پیدا کیا وہ وہی مقصد اپنا پورا کر رہا ہے. آسمان میں دیکھیے اتنے بڑے ستارے سیارے ملکی ویز ہم دیکھتے ہیں، ہم کہکشاں دیکھتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمان پہ ہر چیز، کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ایسی زمین پہ آ کے گر جائے، کیونکہ ان کو حکم نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، ان کو ہدایت ہے. ہدایت کس کو کہتے ہیں؟ راستہ دکھانا نا. وہ کون سے راستے پہ جاتا ہے، وہ کون سے راستے سے واپس آتا ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بتایا ہوا ہے اور وہ اسی پر عمل کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بار بار جو یہاں پہ بتاتے ہیں نا، ہم جب بھی قرآن کھولتے ہیں کہ اے انسان صرف ایک تیری ذات، ایک انسان اور جنات، دو ایسے لوگ ہیں، دو ایسی مخلوق ہیں جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آزادی دی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے فیصلہ کر سکتے ہیں اور اسی پر جنت و دوزخ ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو اتنی بڑی بڑی مخلوق کی قسم کھا کے بتاتے ہیں کہ وہ کیسے اللہ کے حکم کے تابع ہیں، اور تم اپنا حال دیکھو کہ تمہیں پتہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان چیزوں سے ناراض ہو جاتے ہیں، پھر بھی تمہاری دیدہ دلیری کہ تم پھر ویسے کام کرتے ہو. اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ، اچھا نجم الثاقب جو ہے نا، ثاقب عرب میں جو پرندہ بہت اونچا جاتا تھا نا اس کو بھی وہ ثاقب کہتے تھے. اور ثاقب کا ایک ہوتا ہے یہ ستارہ جو ہے، کہتے ہیں کہ یہ جو شیطان ہیں ان کے اندر گھس کے اس کو پھاڑنا، جیسے کہتے ہیں نا کہ اندھیرے سے پھاڑ کے روشنی جیسے نظر آتی ہے، تو اس طرح سے بھی اس کا میننگ آتا ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہ جو ساری قسم کے بعد جو جواب قسم ہے نا وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کل نفس، کہ نہیں ہر نفس پر لما علیہا حافظ، مگر اس پر ایک حافظ مقرر ہے. ہر نفس پر، ہر جان پر ایک حافظ مقرر ہے. اللہ اکبر. اب دیکھیے یہ ایسی آیا پڑھ کے نا کبھی ایک دم سے نا اپنی پروٹیکشن کا احساس ہوتا ہے کہ او مائی گاڈ میرے اوپر تو حفاظت کے فرشتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر علماء نے اس کی دو طرح سے تفسیر کیا. ایک تو نمبر یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خود حافظ ہیں. سورہ یوسف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا فَاللَّهُ خَيْرٌ حَافِظًا، کہ سب سے بہترین حفاظت کرنے والا تو اللہ کی ذات ہے. جس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں، اب باقی کائنات کی تو میں نے آپ کو بات بتا دی، اب اپنی ذات سے ہم بات کریں نا، کہ اگر انسان کو پیدا کیا تو اس کو اس دنیا میں رہنے کے لیے، اس دنیا میں جینے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا بندوبست بھی کیا. زمین بنائی، آسمان بنایا، بارش نازل کی، پھل پودے اگائے، فصلیں پیدا کی اس کے کھانے کے لیے. اس کے بعد اب دیکھیں سورج کو کیسے فصلیں پکنے کے لیے اس کو حرارت دی. چاند کو دیکھیں کہ کیسے ان پھلوں کے اندر جو ذائقہ آنا تھا اس کے لیے پیدا کیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساری چیزوں میں آپ دیکھیں جڑی بوٹیاں پیدا کی تاکہ انسان اپنی، جب وہ بیمار ہوتا ہے اپنی دوائیاں بناتا ہے تو کیسے کرتا ہے. ایک ایک چیز اگر آپ دیکھتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے انسان کو اپنی حفاظتوں میں رکھا ہوا ہے. اور اب اس کے علاوہ بھی جو حدیث میں آتا ہے میں آپ کو وہ بھی بتا دیتی ہوں. اچھا سب سے پہلے تو ہم قرآن کی ڈیفرنٹ آیات سے لیتے ہیں نا، کہ اب اگر یہاں پہ یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہماری حفاظت کرتی ہے، وہ تو ہمیں پتہ ہے، ہم نے کئی دفعہ پڑھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ از واچنگ اس آل دا ٹائم. ہر وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر میں ہے بیسیکلی. تو لیکن قرآن پاک میں ہم دیکھیں گے کہ اس کے بارے میں آتا ہے کہ محافظ جو فرشتے ہیں نا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا سورۃ آل انعام میں کہ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، کہ وہی تو ہے جو اپنے بندوں پر غالب ہے. اور اس کے بعد فرمایا اور وہ تمہارے اوپر نگرانی کرنے والے فرشتے بھیجتا ہے. نگرانی میں نے بتایا نا، صبح کے ٹائم پہ بھی فرشتے نازل ہوتے ہیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں اگر ہم دعائیں مانگتے ہیں. اور پھر اگر جو بھی وہ کہتے ہیں نا تقدیر کا لکھا ہوا بھی سامنے آ جاتا ہے، یا ہماری اپنی جو حرکتیں ہوتی ہیں اس کی وجہ سے بھی جو نازل ہوتے ہیں، تو یہ فرشتے ہی نازل ہوتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ ان کے اوپر نگرانی کرنے والے فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ بھیجتے ہیں. سورۃ رعد میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے محافظ اور نگران انسان کے آگے اور پیچھے مقرر ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں. اب دیکھیں کئی دفعہ ہمیں ایسے نہیں لگتا کہ گرتے گرتے ایسے لگتا ہے کہ او مائی گاڈ، مطلب منہ کے بال گر رہے تھے، ایسے لگا کہ کسی نے پکڑ کے ایک دم سے کھڑا کر دیا. وہ فرشتے ہوتے ہیں جو ہمیں بچا لیتے ہیں. کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں نا کہ میں کھڑی ہوئی تھی تو ایسے لگا کسی نے پیچھے سے دھکا دیا، تو سمجھ لیں کہ پیچھے سے دھکا بھی انہوں نے دیا ہے، کوئی غلط کام کیا ہوگا، اللہ معاف کرے. اچھا جی نہیں، میں مذاق کر رہی ہوں. سورہ قاف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 17-18 میں فرماتے ہیں کہ جب انسان کے ہر قول
جو ہم بات کرتے ہیں اور فعل اور جو ہم عمل کرتے ہیں نا، وہ دو فرشتے لے لیتے ہیں، ایک اس کے دائیں طرف اور دوسرا اس کے بائیں طرف بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ وہ جو بات بھی کرتا ہے اس کا محافظ فرشتہ اس کو لکھنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ سورۃ الانفطار میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّا عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ کہ بے شک تم پر حفاظت کرنے والے مقرر ہیں کرامن کاتبین۔ اور یہ جو کرامن کاتبین، یہ لکھنے والے جو ہے نا معزز فرشتے، اتنے معزز فرشتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے کہ اللہ کے معزز فرشتے ہم جیسے انسانوں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے کہ جو ہر وقت لکھتے رہتے ہیں، یعلمون ما تفعلون، وہ جانتے ہیں جو تم عمل کرتے ہو۔ اور حدیث میں کیا آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک کاموں کے لکھنے والا فرشتہ جو ہے نا وہ انسان کی دائیں طرف ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ دائیں طرف والا فرشتہ جو ہوتا ہے وہ بائیں طرف والے پہ جو برے عمل لکھتا ہے نا اس پہ حاکم ہوتا ہے، اس کو اس کا امیر ہوتا ہے جیسے۔ تو جب بندہ نیک کام کرتا ہے نا تو وہ دائیں طرف والا فرشتہ لکھتا ہے، لیکن جب وہ برا کام کرتا ہے نا تو دائیں طرف والا فرشتہ برے والے کو روک لیتا ہے، کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر رک جا، شاید کہ یہ بندہ جو ہے وہ کوئی اللہ توبہ کر لے یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح کر لے تو اس کی پھر نیکیاں لکھی جائیں گی۔ اللہ اکبر! دیکھیے اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، ایسے پتہ چلتا ہے ان چیزوں سے۔ اچھا جی، اب اس کے علاوہ ایک اور حدیث میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میرا بندہ برے کام کا ارادہ کرے تو اس کو مت لکھو۔ جب میرا بندہ برے کام کا ارادہ ابھی دل کے اندر ہے نا، ارادہ کرے تو اس کو مت لکھو، اور اگر وہ اس پر عمل کرے تو ایک برائی لکھنا، اور اگر وہ نیک کام کا ارادہ کرے تو اس سے نہ لکھنا کہ نہیں سوری، اور اگر وہ نیک کام کا ارادہ کرے اور اسے نہ کرے، ابھی ارادہ کیا اور کیا کوئی نہیں ہے، نہ کرے تو ایک نیکی لکھ لینا، اور جب وہ نیک کام کرے تو اس کی 10 نیکیاں لکھ لینا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ فرشتے عرض کرتے ہیں کہ اے اللہ، تیرا یہ بندہ جو ہے نا یہ خوب جانتا ہے کہ برا کام کیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر یہ برائی کرے تو ایک برائی لکھنا، اور اگر یہ ترک کر دے، اگر یہ چھوڑ دے، ارادہ کرے تو اگر کر لے تو ایک لکھ لینا، لیکن اگر وہ چھوڑ دے اس برائی کو تو ایک نیکی لکھ لینا۔ اللہ اکبر! کیونکہ اس نے اس برائی کو میرے خوف کی وجہ سے ترک کیا ہے۔ کتنی پیاری باتیں ہیں نا، کہ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص اسلام میں نیک عمل کرتا ہے تو اس کے نیک عمل کا اجر 10 سے 700 گنا تک لکھ دیا جاتا ہے، اور جب وہ کوئی برا کام کرتا ہے تو اس کی برائی ایک لکھ دی جاتی ہے۔ اللہ اکبر! ایک اور حدیث میں آتا ہے، یہ تو بہت پیاری حدیث ہے، کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ جب بیمار ہوتے ہیں تو ایک تھوڑا گلٹ ہوتا ہے کہ اس طرح سے ہم عبادت نہیں کر پاتے، اور سم ٹائم تو ایسے ہوتا ہے کہ کیونکہ دوائیاں کھائی ہوتی ہیں، نیند کی دوائی بہت اسٹرانگ ہوتی ہے، بندے سے فجر میں نہیں اٹھا جاتا، اور کئی دفعہ جو تہجد پڑھتے ہیں ان کی تہجد رہ جاتی ہے، جو درد کی وجہ سے وہ اس طرح سے تسبیحات بھی نہیں ہو پاتی ہیں۔ تو ان سب کے لیے خوشخبری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مسلمان کو کوئی بیماری اللہ کی طرف سے آتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ حفاظت کرنے والے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے وہ نیک عمل جو وہ اپنی صحت کے زمانے میں کرتا تھا وہ سب لکھتے جاؤ جب تک کہ وہ میرا بندہ اس بیماری کی قید میں ہے۔ اللہ اکبر! تو جو وہ صحت کے زمانے میں عمل کرتا تھا نا، وہ بیماری کے زمانے میں اگر نہیں کر سکتا تو اسی طرح سے اس کے وہ اعمال لکھے جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بندہ تو نیکی کر کے بھول جاتا ہے، لیکن وہ نیکی قیامت تک، یہ صدقہ جاریہ کی بات ہے، قیامت تک وہ بڑھتی جاتی ہے، بڑھتی جاتی ہے، بڑھتی جاتی ہے، اور بندہ قیامت کے دن اپنے وہ نیکیوں کو دیکھے گا نا کہ یہ کیا، میں نے تو یہ اتنے بڑے کام نہیں کیے، تو یہ وہ صدقہ جاریہ ہوگا کہ جو اس نے نیک کام کیے تھے، جو اس نے خود عمل کیا اور دوسروں کو اس کا بتایا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ نیکی کا لکھتے جائیں گے، اور قیامت کے دن وہ احد کے پہاڑ جتنی بڑی نیکیاں ہوں گی۔ اور اسی طرح سے وہ بندہ جس نے کوئی برے کام کیے اور اس کو دیکھ کے کسی دوسرے نے اس کو کاپی کیا اور برے کام کیے یا برا عمل کیا یا کچھ بھی آپ سمجھ لیں، تو ایسے بندہ بھی قیامت کے دن اللہ اکبر وہ دیکھے گا کہ اتنی بڑی بڑی برائیاں اس کے سامنے آئیں گی کہ وہ گھبرا جائے گا کہ میں نے تو ایسے کام نہیں کیے ہوئے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو وہاں پہ وہ بتائیں گے کہ یہ وہ کام تھا جو تیرے پیچھے چلتا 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 قیامت تک پہنچ گیا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بچائے ان چیزوں سے۔ اور اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نا فرشتے انسان کو کس چیز سے حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ اکبر! قتادہ کہتے ہیں کہ وہ تمہارے عمل، تمہارا رزق
اور تمہاری موت اور حیات کی حفاظت کرتے ہیں، اور جب تمہاری زندگی پوری ہو جاتی ہے تو کیا کہتے ہیں کہ اے آدم وہ تمہاری روح قبض کر کے تمہارے رب کے پاس لے جاتے ہیں، یہ ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے۔ اور مجاہد کہتے ہیں کہ یہ فرشتے انسان کی ہر بات کی حفاظت کرتے ہیں، حتیٰ کہ وہ بیماری کی حالت میں جو کراہتا ہے نا، جیسے ہائے ہائے کرنا، وہ تک بھی لکھتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ کلبی نے فرمایا کہ یہ فرشتے انسان کی قبر تک پہنچنے تک اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، کتنی پیاری باتیں ہیں نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا پاک پروردگار ہمیں اس بات کا احساس ہو جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو حفاظت کا نظام ہے نا کائنات میں، پوری کائنات میں، ہمارے اندر، ہمارے باہر، ہمارے ہر طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہماری ایک آنکھ پہ بھی کہتے ہیں 7 فرشتے ہوتے ہیں۔ ایسے نہیں ہوتا، دیکھیں اگر سوری، اگر انسان، ہمیں تو نہیں پتہ نا مخلوق باہر کیسی ہے، جنات ہیں، اس کے علاوہ اتنی مخلوق ہے، انسان باہر جائے نا تو علماء کہتے ہیں کہ اگر مفسرین نے یہاں تک لکھا کہ انسان کی بوٹیاں نوچ کے کھا جائیں، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو حفاظتوں میں رکھا ہوا ہے۔ اب دیکھیں جرمز ہے، کس طرح سے اتنے انسان کے اندر اتنے جرمز ہے، کہتے ہیں کہ پوری جتنی اس دنیا میں انسان ہے نا، ان کی کاؤنٹ کرو نا تو اس سے زیادہ جرمز ہمارے اندر ہے۔ اگر آپ سورج میں کی روشنی میں کبھی دیکھو نا تو کس طرح سے آپ کو چھوٹے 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 پارٹیکلز نظر آتے ہیں، ہر جگہ پہ جرمز ہیں۔ کیسے ہم بچ جاتے ہیں، کبھی بیمار ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ وائرس لگ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، لیکن سارا وقت تو ہم ٹھیک ہوتے ہیں نا جب، تو اس وقت بھی حفاظت کے فرشتے ہماری حفاظت کرتے ہیں۔ جب ہم گھروں سے نکلتے ہیں تو بچوں کو کیا کہتے ہیں، خود بھی پڑھتے ہیں بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی بھی اس بندے کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں، اب اس بندے کی حفاظت ہو جاتی ہے، رات کو سوتے وقت ہم پڑھتے، سونے سے پہلے پڑھتے ہیں، بستر پہ جا کے ہم پڑھتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں، صبح شام کی دعائیں کیا ہیں، یہ ساری، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حفاظت میں اپنے آپ کو دینا ہے۔